أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله أحسنت. يا كاتب يا بسم الله. نعم. آپ کے نعت میں لکھ کر سناؤں آپ کو کس طرح راضی کروں کیسے مناؤں آپ کو آپ کی نعت میں لکھ کر سناؤں آپ کو کس طرح راضی کروں کیسے مناؤں آپ کو راضی نہ کر پایا تو مر جاؤں گا میں چھوٹی چھوٹی کرچیاں بن کر بکھر جاؤں گا میں زندگی کا اس طرح مجھ کو مزہ کیا آئے گا پھر سیاہی کے بمر میں ڈوبتا رہ جائے گا واسطہ دوں آپ کو میں آپ کے حسنین کا یار غار فور قاصد دیقائے حرین کا واسطہ دوں آپ کو میں آپ کے حسنین کا یار غار تھور قاصد دیقائے حرین کا آپ تو دشمن کے حق میں بھی دعا کرتے رہے بے وفا لوگوں سے بھی ہر غم وفا کرتے رہے آپ تو رحمت ہی رحمت ہے جہانوں کے لیے میرے جیسے بے عمل اور بے ٹھکانوں کے لیے آپ تو رحمت ہی رحمت ہے جہانوں کے لیے میرے جیسے بے عمل اور بے ٹھکانوں کے لیے آپ کی نظروں سے جو گرتا مر جاتا ہے وہ راکھ بن کر اپنے قبروں میں بکھر جاتا ہے وہ آپ کی نظروں سے جو گرتا ہے مر جاتا ہے وہ راکھ بن کر اپنے قبروں میں بکھر جاتا ہے وہ کیسے کیسے دشمنوں پر رحم کھایا آپ نے آگ سے کتنے ہی لوگوں کو بچایا آپ نے کیسے کیسے دشمنوں پر رحم کھایا آپ نے آگے سے کتنے ہی لوگوں کو بچایا آپ نے آپ کا یہ روٹ رار زو زبا کا روٹ را عرص کا سارے جہانوں کے خدا کا روٹ را آپ کا یہ روٹ رار زو زبا کا روٹ را
عرش کا سارے جہانوں کے خدا کا روٹنا آپ کی ناد ملک لکھ کر سناؤں آپ کو کس طرح راضی کروں کیسے مناؤں آپ کو آپ کو خاتون جنت اور علی کا واسطہ آپ کو فاروق عثمان غنی کا واسطہ آپ کو خاتون جنت اور علی کا واسطہ آپ کو فاروق عثمان غنی کا واسطہ آپ کی نعتیں ملک لکھ کر سناؤں آپ کو کس طرح راضی کروں کیسے مناؤں آپ کو ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا کہتے ہیں احسنت کون کون بچہ سلام کر کے آیا گھر میں کس کس نے سلام کیا آتے ہوئے کیسے سلام کرتے ہیں بتاؤ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شاباش جی سلام کا ترجمہ کون سنائے گا مبین مبین آ جاؤ جی ٹھہرو یہ بچہ مجھے کہتا ہے مجھ سے جو سبق سننا نا مجھے پہلے بتا دینا ہے دیکھو اب میں نے پہلے آپ کو بتا دیا نا پہلے جی تم پر سلامتی ہو اور اللہ کی رحمت اور برکتیں ہوں ماشاء اللہ ناشتہ کیا تھا کیا کھایا کیا کھایا اس میں بتاؤ نا چلو گھر سے نکلنے کی دعا کس کس بچے نے پڑھی کیا سناؤ گے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم ماشاءاللہ یہ دودھ پی کے آئے ہو آپ یہ دودھ لگا ہوا ہے منہ کو عفان کس چیز پہ آئے ہو پیدل پیدل 11 نمبر پہ نہیں آئے 11 نمبر ہے نا 11 نمبر بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ ماشاءاللہ ناشتہ کیا تھا نہیں کیا کیا کھایا کچھ بھی نہیں کھایا کھایا چاول کیا پھر مجھے سنا نہیں چاول کھائے ہیں اچھا سبق نمبر 2 پچھلی مرتبہ کون سا سبق تھا سبق نمبر 1 سب سے پہلے ایمانیات ہیں ایمانیات کسے کہتے ہیں جن چیزوں پر یقین رکھنا ضروری ہے انہیں ایمانیات کہتے ہیں اللہ رب العزت کی طرف سے جن چیزوں کا اقرار اور جن چیزوں پر یقین رکھنا ضروری ہے انہیں کیا کہتے ہیں ایمانیات جی ایمانیات پچھلی مرتبہ پہلا کلمہ ہوا تھا کون سا بچہ پہلا کلمہ سنائے گا محمد محمد اسمی محمد پہلا کلمہ طیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ماشاء اللہ پہلے کلمے کا ترجمہ کون سا بچہ سنائے گا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں شاباش ماشاءاللہ احسنت کیا کہتے ہیں یا نبی سلام علیک یا رسول سلام علیک یا حبیب سلام علیک صلوات